بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ جیسے پھول تھک جاتے ہیں خوشبو بکھیرتے بکھیرتے، ویسے ہی انسان بھی تھک جاتا ہے نبھاتے نبھاتے۔ دنیا میں خالی ہاتھ آئے تھے، کچھ لے کر جاؤ گے تو بس اعمال۔ گزری باتوں کو یاد کرنے سے صرف وقت ہی برباد ہوتا ہے۔ اپنے دل کا حال ہر ایک کو مت بتایا کرو، یہاں تماشا بننے میں دیر نہیں لگتی۔ وقت گزرنے کے بعد قدر ہوتی ہے انسان کی اور اس کی باتوں کی۔ زندگی میں بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو وعدے تو نہیں کرتے مگر بہت کچھ نبھا جاتے ہیں۔ بہترین فیصلہ چاہتے ہو تو سب کچھ اپنے رب پہ چھوڑ دو۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کہا اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، پھر اس پر ثابت قدم رہے، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ دو عمل ایسے ہوتے ہیں جن کا ثواب تولا نہیں جاتا، معاف کرنا اور انصاف کرنا۔ وہ عطا کرے تو شکر اس کا، وہ نہ دے تو ملال نہیں۔ میرے رب کے فیصلے کمال ہیں، اس کے فیصلوں کو زوال نہیں۔ اللہ کسی کے ساتھ نہ انصافی نہیں کرتا، وہ بس آزماتا ہے اور صبر کرنے والوں کو میٹھا پھل دیتا ہے۔ کچھ دولت پہ ناز کرتے ہیں، کچھ صورت پہ ناز کرتے ہیں۔ جن کے ہاتھوں میں دامن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو وہ امتی ہونے پہ ناز کرتے ہیں۔ ندامت کے چراغوں سے بدل جاتی ہے تقدیریں، اندھیری رات کے آنسو خدا سے بات کرتے ہیں۔ آپ کا بڑا سرمایہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی غیر موجودگی میں اپنے رب سے دعاؤں میں آپ کے لیے خیر مانگتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، سب سے زیادہ عاجز وہ شخص ہے جو دعا کرنے میں بھی عاجز ہو، اور سب سے زیادہ بخیل وہ شخص ہے جو سلام کرنے میں بخل کرتا ہو۔ اگر تم اپنے رب پر بھروسہ رکھتے ہو تو یہ بھی جان لو کہ تمہارا رب اس بھروسے کو کبھی ٹوٹنے نہیں دے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا، کیسے پتا چلے گا کہ کون کتنا قیمتی ہے؟ فرمایا، جس انسان میں جتنا زیادہ احساس ہوگا وہ اتنا ہی زیادہ قیمتی ہوگا۔ خلوص اور عزت بہت مہنگے تحفے ہیں، اس لیے ہر کسی سے ان کی امید نہ رکھو، کیونکہ بہت کم لوگ دل کے امید ہوتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، دوستی کا بھرم
सिर्फ वो लोग रख सकते हैं जिनके वजूद में समंदर जितना दिल हो। सफर करना सीख लें, अल्लाह सब जानता है। वो जानता है कि आप कब कब किन वक्तों से गुजरे हैं, और अल्लाह वक्त बदल देता है क्योंकि तब्दीली कायनात का उसूल है।